سنت پر عمل بہترین عبادت ہے، اس موضوع پر قاری رضا الرحمان بیان فرما رہے ہیں۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تبارک و تعالی کا اس امت پر احسان عظیم ہے کہ اس نے اس امت میں ایسے لوگ پیدا فرمائے کہ جنہوں نے اپنی تمام تر مصروفیات اور مشاغل کو اللہ ہی کے لیے وقف کر دیا ہے، اور تمام تر کوشش اسی چیز میں صرف کرتے ہیں کہ کس طریقے سے خداوند کریم کی رضا حاصل ہو جائے، ہاں وہ کسی بھی طریقے سے ہو۔ ہر آدمی اپنی خواہش کے مطابق اور اپنی طاقت کے مطابق اللہ کو راضی کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ کسی نے تو قرآن کریم کی تعلیم و تعلم میں شرکت کر کے خداوند کریم کو راضی کیا، اور کسی نے دین کے کسی اور شعبے میں خدمت کر کے اللہ تعالیٰ کو راضی کیا۔ اسی سلسلے کی ایک کڑی وہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کے طریقے، جن کو سنت بھی کہا جاتا ہے، وہ ہیں۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی محبت یہی ہے کہ ہم اپنی روزمرہ زندگی میں سنتوں کو زندہ کرنے کا اہتمام کریں۔ ہماری پورے 24 گھنٹے کی زندگی میں کوئی ایسا عمل نہ ہو جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہم سے رہ نہ جائے، اور جو کوئی اس فکر اور کوشش میں لگ گیا تو سامعین مکرم، اس سے بڑا خوش نصیب کوئی نہیں۔ آج ہم زندگی تو گزار رہے ہیں مگر طریقے غلط ہیں۔ ہم اگر ذرا سی توجہ اور دھیان کر کے وہی عمل سنت کے مطابق کریں گے تو وہ عمل بھی ہو جائے گا، اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت کو زندہ کرنے کی وجہ سے وہ عمل عبادت بھی بن جائے گا۔ آسان سی مثال اس طرح ہے کہ سونا آرام کرنا ہر کسی کے لیے ضروری ہے، مگر اس سونے اور آرام کو ہم سنت کے مطابق کر لیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام سوتے کس طرح تھے اور کیا عمل کرتے اور کن چیزوں کا خیال رکھتے تھے، ان آداب اور سنتوں پر ہم بھی عمل کرتے ہوئے آرام کریں گے تو واللہ جب تک ہم آرام کریں گے وہ سونا اور آرام ہمارے لیے باعث عبادت بن جائے گا۔ اس لیے میرے دوستو، ضرورت اس بات کی ہے کہ اس ماہ ربیع اول میں ہم سب اس بات کی کوشش کریں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت اور طریقوں کو سیکھیں گے اور اس پر عمل بھی کریں گے اور دوسروں کو اس کی دعوت بھی دیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی تمام سنتیں زندہ اور آباد کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔